اسلام علیکم پیارے بھائی، امید کرتا ہوں سب دوست بھائی خیریت ہوں گے۔ دوستو میں ہوں خلیل ڈیرہ غازی خان سے بات کر رہا ہوں۔ یہ ماشاءاللہ سے میرے پاس مہمان آئے ہوتے، انہوں نے بچوں والی بکریاں لی ہیں، آپ سے ان کی ملاقات بھی کرواتے ہیں، کہاں سے اور کتنے جنم لیے۔ باقی اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے خلیل گل فارم کو سبسکرائب بھی کرنا ہے، اگر ویڈیو اچھی لگے آپ نے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کرنا ہے۔ باقی یہ تو انہوں نے لے لیا ہے کہ اطرا ہمارا سودا ہوتا، باقی مال تو الحمد سے ہمارے پاس ہزاروں کی تعداد میں ہوتا ہے۔ آپ جب بھی ہیں کہ نا جتنا مال تین آپ کو خلیل گل فارم میں ملے گا۔ باقی بھائی ہیں اسپیشل گاڑی کرا دیے اور ان سے آپ کی ملاقات کرا دیے، یہ پیور بچے لیے ہیں اوریجنل کلر میں۔ ادھر آ جا بھیا، یہ باقی مائل سے ان کی ملاقات کرواتا ہوں۔ کل ٹوٹل جناب 5 بکری ہیں اور 9 بچے ہیں۔ السلام علیکم بھائی۔ وعلیکم السلام۔ السلام علیکم بھائی۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے بھائی؟ ٹھیک ہے۔ آپ کا نام کیا ہے؟ کیا نام ہے؟ محمد صدیق۔ اور بھائی آپ کا نام کیا ہے؟ عمر زمان۔ عمر زمان۔ اچھا عمر زمان بھائی آپ کہاں سے آئے ہو؟ اسلام آباد سے۔ اسلام آباد کون سی جگہ؟ پورا ایڈریس بتا دیں۔ چوک اسلام آباد سے۔ اچھا یہ آپ نے کتنے جانور لیے ہیں؟ 5 لیے ہیں۔ 9 بچے اور 5 بڑے۔ اچھا یہ ویڈیو دیکھ کے آئے تھے؟ جو جانور ویڈیو میں دیکھے تھے کوئی وہ تھے اور تھے؟ نہیں ان شاء اللہ اس سے اچھے پائے ہیں۔ اچھا اگر کوئی دوست ہمارے پاس آتے ہیں کیا مشورہ دیں گے؟ میں تو کہتا ہوں جو بھی کاروبار کرنا چاہتا ہے یہاں پر ضرور چکر لگانا۔ وہ لوگ ڈرتے ہیں نا اتنی دور جائیں گے، کوئی مسئلہ وغیرہ ہوتا ہے؟ اچھا کوئی مسئلہ تو نہیں ہوا، بتا دیں کھل کے۔ اچھا اس کی یہ تو ہمیں مال، اس کے علاوہ اور کتنا مال تھا؟ اور بھی بہت سارا ہے۔ اچھا یہ آپ کس کے فارم پکڑے ہیں؟ یہ خلیل۔ نام بتا دیں۔ خلیل گوڈ فارم۔ اچھا یہ تو انہوں نے لے لی ہیں، اب ٹھیک ہو گیا؟ بالکل ٹھیک۔ اچھا یہ بتا دیں کتنا عرصہ کے ویڈیو دیکھ دیکھ کے شوق پڑا؟ تقریباً پچھلے 1 ماہ سے۔ اچھا تو پھر آج شوق پڑا تو آج کہنا ہے کہ لینے جانا ہے؟ بالکل۔ یہ ویڈیو دیکھ کے آئے تھے؟ ویڈیو پہ۔ چلو ٹھیک ہے، باقی میں لوڈ کرا تھا پھر بھی دکھا دوں گا۔ چلو ٹھیک ہے لڈو بھائی، یہ 5 بکریاں ہیں اور ان کے ساتھ 9 بچے، میں نے ویڈیو بھی لگائی تھی۔ اچھا یہ آپ نے ویڈیو کب دیکھی تھی؟ اچھا یہ کون سا طریقہ ہے؟ آج 30 تاریخ ہے، میں نے کل اس کی ویڈیو دیکھی تھی 29 تاریخ۔ اچھا تو ویڈیو دیکھ کے آپ نے کہا لینے جانا ہے؟ چلو ٹھیک ہے، باقی لوڈ کراؤں گا پھر بھی دکھا۔ یہ باقی دے دیتے کہ ماشاء اللہ سے لوڈ بھی کرا کے دے دیے بھائی کو۔ اچھا بھائی ٹھیک ہو گیا؟ ٹھیک ہو گیا۔ میری طرف دیکھیں، ٹھیک ہو گیا بھائی؟ چلو ٹھیک ہے، یہ لوڈ کرا دیے ماشاء اللہ۔